یونانی میڈیسن کے معزز دوستوں السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں آج آپ کے لیے لایا ہوں حب اوجا، معجون سورنجان اور روغن سرخ۔ دوستوں اس سے پہلے میں نے اپنے چینل پر اس کا ریویو کیا ہوں ان تینوں پروڈکٹ کا، تو دوستوں بہت سے لوگوں نے مجھ سے اپیل کی تھی، بہت سے لوگوں نے مجھ سے گزارش کی تھی کہ آپ ساٹھکا کے بارے میں سر بتائیے، ساٹھکا کون سی بیماری ہے اور اس کا علاج بتائیے، تو دوستوں اس وجہ سے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ دوستوں آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے تو ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں اس بیل آئیکن کو دبا دیں۔ دوستوں ساٹھکا ایک طرح کی بیماری ہوتی ہے جسم کے ایک حصے میں پورا درد ہوتا ہے، بہت ہی خطرناک درد ہوتا ہے ساٹھکا میں، اور پیر وغیرہ سوج بھی جاتے ہیں ساٹھکا میں، اور ہاتھ بھی سوج جاتا ہے، ایک طرف کا پورا حصہ درد کرتا ہے بہت ہی زبردست۔ تو دوستوں اس کے لیے میں یہ آپ کو بتا دوں کہ یونانی پروڈکٹ ہے، یہ یونانی دوائیں ہیں جو بہت ہی زبردست ہے ساٹھکا پر اور بہت ہی یوزفل ہے، اور اسے 100% ساٹھکا چلا جاتا ہے۔ دوستوں ساٹھکا میں جو ایک طرف سوجن وغیرہ اور درد آ جاتی ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے معجون سورنجان، روغن سرخ اور حب اوجا گولی آتی ہے۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو بتا بھی دیا ہوں، اور ان ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن میں بھی دے دوں، آپ وہاں جا کے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دوستوں معجون آپ کو یہ صبح شام 5-5 گرام کھانا، 10-10 گرام کھانا ہے، اور گولی دو گولی یہ، اور اس تیل کو روغن سرخ کو دوستوں آپ کو اس تیل کو 100 گرام رائی کے تیل میں ملانا ہے، یاد رکھیں دوستوں 100 گرام رائی کے تیل میں ملا کے پھر آپ اس سے مالش کریں جہاں ساٹھکا ہے، اور انشاءاللہ یہ دور ہو جائے گی ساٹھکا کی بیماری۔ تو بہت سے لوگوں نے کمنٹ کیا اس وجہ سے میں اس ویڈیو کو بنا رہا ہوں، اور بہت سے لوگوں کا میں کمنٹ پڑھ نہیں پاتا ہوں، تو اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں۔ دوستوں یہ جو ہے پاورفل نسخہ ہے، بہت ہی زبردست نسخہ ہے ساٹھکا کا، آپ اس کو غور سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ حب اوجا گولی اس کے پرائز کی بات کریں تو یہ 135 روپے کی، اور یہ معجون سورنجان کی بات کریں اس کے پرائز کی تو یہ 125 روپے کے رینج میں ہے، اور روغن سرخ کے بارے میں اگر ہم بات کریں اس کے پرائز کی تو یہ آپ کو ایک کم 40 یا 39 روپے میں آپ کو آرام سے مل جائے گا۔ تو دوستوں آپ اس کا استعمال کریں اور اپنی صحت کو صحیح کریں، اور ساٹھکا جیسی تمام بیماریوں کو دور کریں۔ دوستوں ساٹھکا ہاتھ پیر کا درد، جوڑوں کا درد، یہ تمام چیزوں میں کام آتا ہے دوستوں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوئے گی، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں سے لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں ہمارے چینل کو، اور ان تمام ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن میں دے دیا ہوں، آپ جا کے وہاں سے بھی ان تمام دواؤں کا جو فائدے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں۔